الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم بزرگان محترم گراں قدر علماء کرام اور صدر جلسہ عالم ربانی حضرت مولانا آدم صاحب دامت برکاتہم ہم لوگوں کا یہاں پر جمع ہونا مدرسہ خادم القرآن تھراڈ کے تکمیل حفظ کے جلسے میں جمع ہونا ہوا ہے. اللہ تعالی ہمارے جمع ہونے کو بے انتہا قبول فرمائے, بہتر نتائج کے ظاہر ہونے کا ذریعہ بنائے. الحمدللہ بچوں نے جو پروگرامات پیش کیے اور ان میں جو خود اعتمادی اور جو کانفیڈنس تھا وہ بڑا قابل داد اور قابل مبارکباد ہے. ایک پتھر کی تقدیر بھی سنور سکتی ہے, ایک پتھر کی تقدیر بھی سنور سکتی ہے, شرط یہ ہے کہ اسے سلیقے سے تراشا جائے. ہمارا جمع ہونا نسبت قرآن کی بنیاد پر ہوا ہے, اور یہ یاد رہے نسبت کے بدلنے سے حکم بدل جایا کرتا ہے. نسبت کے بدلنے سے حکم بدل جایا کرتا ہے. انسان کے بدن سے نکلنے والا خون وہ ہے ناپاک, لیکن اعلائے کلمت اللہ کی بنیاد پر شہید کے جسم سے جو خون نکلتا ہے اب اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کو اسی خون سمیت دفن کر دیا جائے. نسبت بدلی, حکم بدل گیا. آپ کے یہاں کے اینٹوں کے بھٹے میں بہت سی اینٹیں بنی تھی اور بن رہی ہے, اب بیک وقت کچھ اینٹیں آپ یا کسی کے مکان دکان کمپلیکس میں پہنچی اور کچھ اینٹیں مسجد کی دیوار میں لگی, لیکن جو اکرام جو احترام مسجد کی دیوار کا کیا جاتا ہے وہ اکرام وہ احترام کسی کے دکان مکان یا کمپلیکس کا نہیں کیا جاتا. حالانکہ اینٹیں وہی ہے, نسبت بدلی, حکم بدل گیا. تو ایسے دنیا میں بہت سی مجلسیں اس وقت لگی تھی, لگی ہے, چل رہی ہے, چل رہی ہوگی, لیکن بہت کم ایسی مجلسیں ہوگی جس کو نسبت قرآنیہ حاصل ہو. اللہ رب العزت اس نسبت کی لاج رکھتے ہوئے ہم تمام کو عاشق قرآن بنائے. ضرورت ہے عشق قرآن اپنے سینوں میں بسانے کی, اور عاشق جو ہوتا ہے وہ کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اپنا سب کچھ کھپا دیتا ہے. یہ رات دن کا تجربہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا اخبار میں بھی بار بار پڑھتے ہیں کہ بھائی کسی نوجوان کو کسی نوجوان لڑکی سے محبت ہو گئی. اخباروں میں آپ پڑھو اب وہ درمیان میں کچھ سماج اور ان کا معاشرہ اگر نکاح کے لیے شادی کے لیے رکاوٹ کا سبب بنتا ہے تو آپ اخبار میں پڑھتے ہوئے پریمی پنکھیڑا ہے جیون ٹونکا ویو
ये इश्क था, तो वो इश्क की बुनियाद पर जान देना ये क्या हो गया, आसान हो गया। ऐसे ही अगर हम आशी के कुरान बनेंगे तो वो इश्क कुरान की बुनियाद पर अपना सब कुछ कुरान पर निछावर कर देना ये आसान हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने इन बच्चों पर, इन तलबाए किराम पर और मदरसे की जरूरियात में अपनी गाढ़ी मेहनत की कमाई खूब आप लोगों ने उड़ाई लगाई लगा रहे हो। माशाल्लाह इतने ऐलान हुए, मैं मौलाना इसहाक साहब से कह रहा था कि इनामात की बारिश को रोकना है कि क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि जलसा जो 22 तारीख को शुरू हुआ है तो 22 तारीख ही को खत्म करना है, 23 को खत्म नहीं करना, समझ रहे हो। 22 को शुरू हुआ है, 22 को ही खत्म करना है, लेकिन वो इनामात इतने आए इतने आए इतने आए कि मुस्तकिल 3 प्रोग्राम वो हो गए, वो भी एक मुस्तकिल प्रोग्राम है। मैं आपसे दरखास्त करता और भीख मांगता हूं कि जैसे आपने अपनी गाढ़ी मेहनत की कमाई इन उलूमे नबूवत को हासिल करने वाले तलबाए किराम और ये दीनी इल्म के मरकज के पीछे अपनी गाढ़ी मेहनत की कमाई को ये समझकर लगा दिया कि ये रिफंडेबल है, ये अल्लाह के यहां इसका बदल मिलने वाला है, ये हमारे पास से तो निकल गया, तो जैसे आपने अपनी गाढ़ी मेहनत की कमाई तालिबीन उलूमे नबूवत पर सर्फ की और लगाई, आप अपने बच्चों में से कम एक बच्चा ऐसे दीनी इदारे में डालकर अपनी नस्लों का भला करने के लिए आप तैयार हो जाए, नस्लों का भला करने के लिए कौन नियत करता है, हाथ उठाओ। बिल्कुल, माल तो माशाल्लाह सबने खूब लगाया है, अपने बच्चों की जहन साजी करें, याद रखे रहे ये औलाद की फिक्र नबियों को भी हुआ करती है। मैं और आप तो कौन सी खेत की मूली, औलाद की तरबियत की फिक्र नबियों को हुआ करती है। पुराने करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मंजर कशी की है, अम कुंतुम शोहदा इद हदर याकूब अल मौत इذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي, क्या उस वक्त तुम हाजिर थे जब याकूब अलैहिस्सलाम का दुनिया से पर्दा करने का वक्त आया, उन्होंने अपने बच्चों को जमा करके कहा, ओ मेरे बच्चों तुम ये तो बताओ तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। याकूब अलैहिस्सलाम जैसा नबी, अब हमारे यहां जब किसी की अखीरी घड़िया चलती होती है तो हम क्या कहते हैं, अब्बा पहचानते ये कौन है, ये आपका लाला, ये आपकी बेटी, आप फिक्र मत करना। फिर कोई ऐसा कोई रिश्तेदार आ गया और कहा, उसने कहा भाई फिक्र मत करना, ने जान निकल गई तो कहेंगे इनकी जान इसके लिए अटकी हुई थी। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अरे जरूरत थी, अब ये अखीरी घड़ियां है तो अब अखीरी घड़ी में मखलूक से ताल्लुक मुनकते करके खालिक की जात का इस्तेहजार पैदा कराने की जरूरत। अब उस वक्त हम क्या करा रहे, इसको पहचानते हो ये कौन है, अब्बा अम्मी ये कौन है, अरे तू रख ना अब्बा ने डब्बा करता, जो करना है वो कर। इतने बड़े नबी याकूब अलैहिस्सलाम, वो खुद नबी, उनके वालिद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम वो नबी, उनके दादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो नबी, उनके बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम वो नबी, जिनके ऊपर नीचे की नस्लों में नबूवत का निजाम चला है, वो अपने बच्चों को जमा करके कहते हैं, मेरे बच्चों तुम ये तो बताओ तुम मेरे बाद किसकी इबादत करो। वहीद قال ابراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني ان نعبد الاصنام, याद करो उस वक्त को जब के इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी, ए बारे इलाहा तू इस शहर को अमन वाला बना, वजनु बनी व बनिया, और ए अल्लाह तू मुझे
اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا. مفسرین نے لکھا ہے اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ابو الانبیاء جد الانبیاء ہے, اور وہ کوئی تصور کر سکتا ہے کہ جس کو اللہ رب العزت نے مبعوث کیا توحید پرستی کے لیے, اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے, مخلوقات سے تعلقات کو کاٹ کر خالق سے تعلق جوڑنے کے لیے جس کو بھیجا جا رہا ہے, وہاں کوئی تصور کر سکتا ہے کہ وہ بت پرستی کرے گا؟ لیکن اتنے عظیم المرتبت نبی وہ دعا کرتے ہیں, اے اللہ تو مجھے بت پرستی سے بچا. مفسرین نے لکھا ہے اس کے اس آیت کریمہ کے ضمن میں کہ اس سے پتا چلا کہ حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم بھی اپنی ذات پر مطمئن نہیں ہوتے. اب ہمارا حال کیا ہے؟ ہم دو چار وقت کی نماز پڑھ لی, جمعہ میں آ گئے, ہم سمجھتے ماشاءاللہ جبرائیل کے نواسے بن گئے, اب جنت میرے باپ کی. وہ اتنے بڑے نبی ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ تو مجھے بت پرستی سے بچا. اب یہ میں بھی اپنے آپ میں غور و فکر کروں, آپ بھی سوچے کہ کیا کبھی ہم نے یہ دعا مانگی ہے, اے اللہ تو مجھے بت پرستی سے بچا. اتنے بڑے نبی تو دعا مانگ رہے ہیں. وبنی, اور اے اللہ تو میری اولاد کو بت پرستی سے بچا. مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے پتا چلا کہ حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو بھی اپنی اولاد کی تربیت کی فکر ہوا کرتی ہے, اسی لیے تو دعا مانگ رہے ہیں. اب ہم نے کتنی دعا مانگی, اپنے بچوں کے لیے ہم نے کتنا اہتمام کیا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی نبوت والی زبان سے دعا مانگی ہے, اللہم انی اعوذ بک من ولد یکون علی وبالا. اے اللہ میں اسی اولاد سے پناہ مانگتا ہوں جو میرے لیے وبال کا ذریعہ بنے, جس کو کوئی نہیں پہنچتا اس کو اولاد پہنچ. سب سے کرنٹ مسئلہ اولاد کا ہے. بچے پیدا کرنا یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے, انسانوں سے زیادہ بچے تو جانور جنتے ہیں. بچوں کی تربیت کرنا اور صحیح معنی میں ان کو انسان بنانا, صحیح معنی میں ان کو انسان بنانا یہ کمال کی بات ہے. اسی لیے دا بیسٹ آف سینچری ان ورلڈ حضرت مولانا سید علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ نے عجیب بات لکھی ہے کہ جنگل میں ایک جانور دوسرے جانور کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کرتا جو زمین پر ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ کر رہا ہے. صحیح معنی میں اپنے بچوں کو انسان بناؤ, ہمدردی سکھاؤ, حقوق کی تعلیم دو, حدود بتلاؤ, صرف انسانی نقشے میں جینا نہیں انسانیت سکھاؤ. آج کل دنیا کی انسانیت میں سے انسانیت کا مادہ وہ جسم تو نظر آ رہا ہے لیکن انسانی شکل میں بھیڑیے نظر آ رہے ہیں. جس سے جو بن سکتا ہے وہ انسانیت کو کمزور کرنے کے لیے اور ان کے حقوق کو پامال کرنے کے لیے ہر طاقتور کمزور کو دبانے کے چکر میں ہے. دین اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے. دین اسلام نے اور ہم نے جس نبی کو مانا ہے اس نبی کی تعلیمات میں کمزوروں کی خدمت کرنا ہے, ضرورت مند کی ضرورتوں کو پورا کرنا ہے. اور انہوں نے عجیب و غریب ہمارا مزاج بنایا, واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی. اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد میں رہتے ہیں جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے. ایک عجیب کانسیپٹ آف لائف, زندگی گزارنے کا ایک ایسی ترتیب اور ایک ایسا نظام دے دیا کہ بھائی لوگوں کی ضرورتوں میں کام آؤ,
لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرو. اگر تم لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرو گے, بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ تم نے لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کیا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ تم لوگوں کی ضرورت میں اپنے آپ کو لگا کر خالق اور مالک کو اپنی ضروریات پورا کرنے میں لگا رہے ہو. یہ جو جلسہ شروع ہوا, جو بچے نے قرآن کی جو تلاوت پہلے کی, اس نے جو رکوع شروع کیا, اس کی پہلی آیت ہی یہی تھی, ان احسنتم احسنتم لانفسکم, اگر تم نے کوئی بھلائی کا معاملہ کیا, اگر تم نے کوئی اچھائی کی, تو تم نے اپنی ذات ہی کے لیے اچھائی کی, اس کا ثواب تم ہی کو ملنے والا ہے. اور اگر تم نے کسی کے ساتھ برائی کا معاملہ کیا, تو اس کا وبال بھی تم کو ملنا ہے. ہم اپنے بچوں کو سکھائیں, دیکھیے ہم جس دور سے گزر رہے ہیں, اس دور میں پوری انسانیت مظلوم ہو چکی ہے. اب ہمیں اس دور کی انسانیت کو واپس ان میں روح پھونکنی ہے. کسی سے ڈرنا نہیں, کسی سے گھبرانا نہیں, مایوس نہیں ہونا, مایوسی کفر ہے. اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. نبی جی آپ کہہ دیجئے, اے اللہ آپ ہی ملک کے مالک ہو, جسے چاہتے ہو ملک دیتے ہو, جس سے چاہتے ہو ملک کو چھینتے ہو, آپ جسے چاہتے ہو اسے عزت دیتے ہو اور جسے چاہتے ہو اسے ذلیل کرتے ہو. اے اللہ سب کچھ تیرے ہی قبضہ قدرت میں. ایک بات اپنے دل و دماغ میں بٹھا لے, اگر ہم قرآن پڑھیں گے, سیرت کا مطالعہ کریں گے, تو اللہ کی طاقت کا یقین اور اعتماد پیدا ہوگا. اور اگر قرآن و سنت کو چھوڑ کر یہ دنیاوی اخبارات اور یہ سوشل میڈیا کی خبروں کا اگر مطالعہ کریں گے, تو یہ یاد رہے, یوں لگے گا کہ اللہ رب العزت نے ہم کو چھوڑ دیا, کوئی ہمارا نہیں ہے. قرآن میں اس دور میں جو نبی علیہ السلام کو ڈھارس دی تھی, ما ودعک ربک وما قلا, یہ وعدہ آج کے لیے بھی ہے. شرط یہ ہے کہ ہم اس کے وفادار بن جائیں, شرط یہ ہے کہ ہم اس کے وفادار بن جائیں. تو اپنے بچوں کی بہتر تربیت کریں. بچے کیا کر رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں, ان کا بیٹھنا کس کے ساتھ, اٹھنا کس کے ساتھ. معاف کرنا, ایک کڑوی بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں, آج ہماری نسلیں اور ہماری اولاد یہ موبائل کی وجہ سے ہمارے گھر میں ہوتے ہوئے ہماری نہیں ہے. کبھی بچوں سے موبائل مانگ کر تو دیکھو, موبائل بگڑتا ہے تو کہتے ہیں بچوں نے بگاڑ دیا, بچے بگڑتے ہیں تو کہتے ہیں موبائل نے بگاڑ دیا. اپنے اوپر کچھ لینے کوئی تیار نہیں ہے. غیر محسوس طریقے سے, جیسے اکبر کے زمانے میں دین الہی ایک فتنہ تھا, ایسے اس دور میں بہت بڑا فتنہ یہ موبائل ہے. جو ضرورت میں کم استعمال ہوتا ہے اور خواہشات میں زیادہ استعمال ہوتا ہے. ضرورت میں کم, اثمہما اکبر من نفعہما, ضرورت میں اس کا استعمال کم ہو رہا ہے اور خواہشات میں اس کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. ارے بھائی جب موبائل پر ہم نے اتنا ہی ہم ایمان لائے ہیں اور موبائل کو ہم نے اتنا ہی ضروری سمجھ لیا ہے, تو دیکھیے موبائل کو بنانے والے نے جو بنایا ہے وہ کس مقصد کے لیے بنایا, بولے بات چیت ہو, اصل تو یہ ہے. اور دیگر جتنے فنکشن اس میں ہیں جو بعد میں ایڈ ہوئے ہیں وہ مقصد کے لیے نہیں ہے, مقصد بات چیت کرنا. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ادھر ادھر کے فنکشن میں اگر ہم لگے ہوئے ہو اور کسی کا کال آ جائے تو وہ فنکشن کام کرنا بند کر دے گا, اور وہ کال آئے وہ گھنٹی بجے گی, فوراً ہم اس کو ریسیو کر کے بات کر لیتے ہیں. وہ بھی ہمیں دعوت دے رہا ہے
اپنے مقصد پہ اپنے آپ کو کھڑا کرو. دیکھو میں بھی مجھے بنانے والے نے جو بنایا ہے تو وہ بات چیت کے مقصد کے لیے بنایا ہے, اور ادھر ادھر کے جو فنکشن اس میں ڈالے ہیں وہ خواہشات کی بنیاد پر ڈالے ہیں. لیکن جب مقصد سامنے آ جاتا ہے تو میں دیگر تمام فنکشن کو چھوڑ دیتا ہوں اور مقصد کے اوپر کھڑا اترتا ہوں. اور لوگوں تم بھی اسی طرح, تم کو خدا نے جس مقصد کے لیے بنایا ہے, زندگی آمد برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی, اس مقصد پر اپنے آپ کو کھڑا کرو. سمجھ رہے ہو؟ ہمارے بچوں کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے بچے غیر معصوم, اگر میں یہ کہوں گا, یہ ہمارے علماء کرام, اکابر علماء کرام, حضرت مفتی عبد الرحمان صاحب, مولانا آدم صاحب اور دیگر علماء کرام, ان کی موجودگی سے حوصلہ پا کر میں یہ بات کرتا ہوں, ہمیں اپنے بچوں کی غیر محسوس طریقے سے جاسوسی کرنی چاہیے. کیا کر رہے ہیں بچے؟ وہ انہوں نے بھی جو شعر پڑھا تھا, طفل سے بو آئے کیا ماں باپ کے اتوار کی, دودھ ہے ڈبے کا تعلیم ہے سرکار کی. آج وہی تو ہے. اور عجیب بات, ہمارے بچوں کے پاس دنیاوی تعلیم بھی نہیں ہے, نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, مذبذبین بین ذلک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء. سمجھ رہے ہو؟ اپنے بچوں کی فکر کریں, اپنے بچوں کو ضروری تعلیم, دنیاوی تعلیم بھی دلائے منع نہیں ہے. علامہ شامی نے لکھا ہے, من جہیل بعلم زمانہ فہو جاہل, جو شخص اپنے زمانے کے علوم سے ناواقف ہے وہ جاہل ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, ترمذی شریف میں ہے, آپ علیہ السلام نے ایک صحابی کو اس زمانے میں یہودیوں کی زبان سیکھنے کا حکم دیا تھا, تو منع نہیں ہے. دیکھیے, انگلش سیکھنا منع نہیں ہے, انگریز بننا منع ہے. سمجھ رہے ہو؟ ہاں, انگریز, انگریزی مزاج. اب انگریز اس کو مزاج کیا ہے؟ دیکھیں, یہ جس دور سے ہم لوگ گزر رہے ہیں نا, اس دور میں یہ جو پوری دنیا جس حیثیت سے کروٹ بدل رہی ہے, یہ کچھ نہیں ہے روح دجالی اور روح محمدی کا مقابلہ ہے, کچھ نہیں ہے. روح دجالی اور روح محمدی کا مقابلہ ہے. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کے دباؤ. ضرورت ہے اپنے آپ کو حوصلہ مند بنانے کی, اور اس وقت میں بنیادی ضرورت قرآن اور حدیث پر اعتماد اور یقین کو مضبوط کرنے کی بنیادی ضرورت. اپنے بچوں میں گھر میں دینی تعلیم کا مذاکرہ کر کے اور پابندی سے دینی تعلیم کا اپنے گھروں میں اہتمام کر کے اپنے بچوں میں ایمان اور یقین اور اخلاق محمدی کی وہ روح پھونک دیں کہ یہ بچے ان میں جذبہ بلالی پیدا ہو جائے, لاکھ بہائے میرا لہو میں نہ چھوڑوں گا لا شریک لہو. اپنے ہم اپنے گھروں میں وقت دیں, اپنے گھروں کو گیسٹ ہاؤس نہ بنائیں, اپنے گھروں کو ریسٹورنٹ نہ بنائیں. آج ہم لوگوں نے, معاف کرنا, ہم نے اپنے گھروں کو گیسٹ ہاؤس بنایا ہے, ہم نے اپنے گھروں کو ریسٹورنٹ بنایا ہے. کھانے کے لیے جاتے ہیں, سونے کے لیے جاتے ہیں, ضرورتیں پوری کرنے کے لیے جاتے ہیں. بچے کیا کر رہے ہیں, بیوی کیا کر رہی ہے, گھر میں کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, کچھ پتا نہیں. ہمارے بچوں کو بنانے اور بگاڑنے دونوں میں سب سے بڑا رول گھر کے ماں باپ کا ہے, بنانے میں بھی اور بگاڑنے میں بھی. ہم لوگوں پہ الزام نہ لگائے, اپنے بچوں کو سچا پکا مسلمان بنائے. اسلامی آج ہم لوگ مسلمان تو ضرور ہے لیکن اسلام ہمارے پاس نہیں ہے. اب اسلام کیا ہے؟ اسلام الاسلام وہی عربی لفظ ہے,
उसका माना होता है ताबेदार होना, बात मान के चलना। और उसी से मुसलमान के बात मानकर चलने वाला। किसी ने इस्लाम के इसी तर्जमे को, इस्लाम के इंग्लिश जो उसका स्पेलिंग होता है उससे साबित किया। आई एस एल ए एम, आई फॉर में, एस फॉर सरेंडर, एल फॉर लॉ, ए फॉर अल्लाह, एम फॉर मोहम्मद। मैंने अपने आप को अल्लाह और रसूलुल्लाह के लॉ और कानून के सरेंडर किया, यह है इस्लाम। अब हमने कितना सरेंडर किया? हमने तो सब अंदर किया, कोई सरेंडर नहीं किया। समझ रहे हो? इस्लाम एक जिंदगी का नाम है। वो कैसी जिंदगी? वो कमजोरों से फायदा नहीं उठाना सिखाता। ईद का मौका है, आप अलैहि इस्लाम ईदगाह में देखिए इस्लाम की तालीम क्या है। आप अलैहि इस्लाम ईदगाह में जा रहे, जाने की तैयारी कर रहे, निकले, देखा कि रास्ते में एक बच्चा रो रहा है। अब उस बच्चे के रोने की आवाज को आप अलैहि इस्लाम ने सुना। सुनने के बाद फिर देखा, उस बच्चे को पूछा, पर क्या है? वो कहने लगा, मैं यतीम हूं, कोई नहीं है मेरा। आप अलैहि सलाम ने उस बच्चे को लिया, अपने घर ले गए, हजरत फातिमा से कहा, ए फातिमा, इसको अच्छी तरह तैयार कर और हसनैन में से जिसका जोड़ा इसको आए वो उसको पहना दे। हजरत मौलाना सैयद अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक्य को नकल करने के बाद अजीब बात लिखी है कि पूरा मदीना ईदगाह में मोहम्मद रसूलुल्लाह का इंतजार कर रहा है और इतना बड़ा नबी एक यतीम बच्चे का इंतजार कर रहा है। यह है इस्लाम। वेचेलो माल पाछो लेवामा नहीं आवे, यह इस्लाम नहीं। वेचेलो माल पाछो लेवामा आवशे, यह है इस्लाम। मुस्तकिल फिका की किताबों में बाब खियार उलैब, खियार ऐब का बयान, खियार शर्त का बयान, खियार रुयत का बयान, उलमाए किराम अच्छी तरह जानते हैं। मुस्तकिल उसके मसाइल किताबुल बुयू के नाम से कि भाई बिजनेस कैसा होगा, बिजनेस पॉलिसी क्या है, ये याद रहे। अगर इस्लामी बिजनेस पॉलिसी और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बिजनेस की थियरी जो दी है, अगर वही पॉलिसी और वही थियरी के मुताबिक अगर हम कारोबार करेंगे तो कौन कहता है कि नोटबंदी ने नसबंदी कर डाली, कुछ भी नहीं होगा। समझ रहे हो? अपना कर तो देखो भाई। जैसे जन्नत में जाने के लिए मरना जरूरी है भाई, जरूरी है कि नहीं मरना, बोलो। अब हम तो यहां बैठे रहने के जन्नत के मजे मुझे लेने हैं भाई। जन्नत में जाना है तो मर। जैसे जन्नत में जाने के लिए मरना जरूरी है, ऐसे नबवी तालीमात का मजा लेने के लिए अमल करना जरूरी है। हम तो अमल करते नहीं और शिकवे शिकायत करते रहते हैं, क्या होगा? अरे कुरान ने साफ कह दिया, वमा तशाउना इल्ला अय्यशा अल्लाह। ओ लोगों, जो तुम चाहते हो वो नहीं होता और वो नहीं होगा। वो आज तक वही हुआ जो अल्लाह ने चाहा, वही हो रहा है जो अल्लाह चाहते हैं, आइंदा वही होगा जो अल्लाह चाहेंगे। अपने जज्बात को और अपने जज्बात में सुस्ती लाने की कोई जरूरत नहीं, दिलों को तंग करने की कोई जरूरत नहीं। अपनी जो जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी को अदा करो, हुकूकुल्लाह को अदा करो, हुकूकुल इबाद को अदा करो। सही माने में बेहतर मुसलमान बनकर अपनी जिंदगी को पेश करो। उमर इब्ने खत्ताब जब तक नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात के करीब नहीं गए थे तो हाल क्या था? निकले हैं, किस इरादे से निकले? बोले मिशन मोहम्मदी को गुल कर दूं। निकले थे क्यों? न रहे बांस न बजे बंसरी, खत्म कर दूं, ये क्या रोजाना का मामला है। लेकिन उमर को कहां मालूम था, अब जैसे ही
وہ نبوی تعلیمات کے قریب آئے. قل اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری, جیسے نبوی تعلیمات کے قریب آئے تو وہ عمر جو نکلے تھے مشن محمدی کو مٹانے کے لیے, وہی عمر کو اللہ رب العزت نے کہاں پہنچا دیا, اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری ہوتا تو عمر نبی ہو گئے. حوصلہ رکھنے کی ضرورت ہے, سمجھ رہے ہو؟ اپنے آپ کو سچا پکا مسلمان بناؤ. آج حالات مسلمان ہے اس لیے نہیں ہے, صحیح معنی میں مسلمان نہیں ہے اس لیے. حضرت والا تھانوی علیہ الرحمہ نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک حبشی گھڑی میں دیکھیے آرام, ارے آپ نے ویسے بھی آرام کرنے نہیں دیا مجھے, میں نے سوچا تھا کہ بھائی تھوڑی دیر سو جائیں گے, لیکن مولانا عبد الحلیم ماشاء اللہ ایسے حلیم طبیعت کے نکلے کہ مجھے یہاں آ جانا پڑا. اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو ذریعہ نجات بنایا. کیا کیا بات چل رہی تھی بھائی؟ آدمی ہے ہاں حضرت تھانوی کا, ورنہ ہوتا کیا جیسے نماز میں نیت کرتے ہیں نا, چار رکعت فرض پڑھتا ہوں واسطے اللہ, منہ میرا کعبہ شریف کی طرف, دھیان میرا چاروں طرف اللہ ہو, سمجھ رہے ہو؟ منہ میرا کعبہ شریف کی طرف, وہ وہاں تک تو کہتے ہیں, دھیان میرا چاروں طرف کہتے نہیں مگر ریڈی تو رہتے ہی ہے, سمجھ رہے ہو؟ تو ایسے ہی یہ بیانات وغیرہ بھی معاملہ وہ ہوتا ہے کہ بس دعا ہوگی تو ہم کہیں گے یا اللہ ہم گنہگار ہیں, آمین, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, بے شک کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا, بھانمتی نے کنبا جوڑا, کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہاں امیر کہاں کون سا کوڈ لگے گا, سمجھ رہے ہو؟ حضرت والا تھانوی علیہ الرحمہ نے عجیب بات لکھی ہے. آج ہم لوگ یوں کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم پر حالات نہیں, غلط بات. حضرت تھانوی نے ایک عجیب واقعہ لکھا ہے کہ ایک حبشی جس میں بدصورتی کی تمام علامتیں پائی جاتی تھی, اب اس نے وہ ایک راستے سے گزر رہا تھا, اس کو راستے میں آئینہ نظر آیا, اس نے آئینے کو اٹھا لیا. اب آئینہ اٹھایا, دیکھتا ہے اس کو, تو دیکھنے کے بعد کہتا ہے, اب ظاہر ہے کہ آئینہ تو جو ہوگا وہی دکھائے گا, تو اس نے دیکھا تو اس کی بدصورتی نظر آئی, تو وہ کہنے لگا اچھا یہ اتنا برا تھا اس لیے اس کے مالک نے اس کو راستے میں پھینک دیا, اگر یہ اچھا ہوتا تو اس کو راستے میں پھینکتے. حضرت تھانوی نے اس واقعے کو نقل کر کے لکھا ہے کہ جیسے اس شخص نے, اس حبشی نے اپنی بد صورتی کا الزام اس آئینے پر لگایا, ایسے ہی ہم نے اپنی بدحالی کا الزام اسلام پر لگایا. ہم کو کون کس نے روکا کہ جھوٹ جھوٹ بولو, سچ مت بولو؟ ہم کو کون کہہ رہا ہے کہ نمازوں کا اہتمام نہ کرو؟ ہماری گردن پہ کس نے تلوار رکھ دی کہ ایمانداری سے زکات نہ نکالو؟ ہمیں کون مجبور کرتا ہے سودی لین دین کرنے پر؟ ہمارے بزنس پروان نہیں چڑھتے سود کے بغیر. میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ ارے سود کی مثال تو دودھ کی طرح ہے, دودھ کو جب گرم کرتے ہیں نا تو گرم کرنے کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی یہ 500 گرام کی جو 500 گرام دودھ تھا, اب اس میں جیسا جوش آتا ہے تو لگتا ہے کہ تو 600 ہو گیا. کیا ہو گیا؟ 600 ہو گیا. چولہا جیسے بند کیا بولے بھائی یہ تو موڑی میں بھی نقصان, سمجھ رہے ہو بھائی؟ یہ تو یہ 500 کا 600 نہیں ہوا, یہ تو 500 کا 400 ہو گیا, 450 ہو گیا. سود کا معاملہ ایسا ہی ہے. اور بھائی سودی لین دین کرنے والے کے ساتھ اللہ نے جنگ کا اعلان کیا. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ کیا اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے والا کیا کبھی کامیاب ہو سکتا ہے؟ دنیا سے دنیاوی معمولی حاکم اس کے سامنے جب ٹکر ہوتی ہے تو وہاں آدمی گھبرا جاتا ہے, یہاں تو احکم الحاکمین کا معاملہ ہے. حالانکہ دنیا میں تو یہ ہو سکتا ہے کہ وزن رکھو کاغذ نہیں اڑے گا, سمجھ رہے ہو؟ کیا نہیں تو کر کے دیکھ, ایسا دیکھ یا ویسا دیکھ, پیسہ پھینک.
ये तो हो सकता है। कब कैसे कागजात भी फिर जाए कोई ठिकाना नहीं। आईना लेके अदालत में हम आए थे मगर किसको मालूम था कि कानून भी अंधा होगा। अल्लाह के यहां, क्योंकि भाई अल्लाह की सिफत है समद, और समद किसको कहते हैं, लाजव फलज, जिसका पेट ही नहीं। जितने सब मसाइल करप्शन के और जो कुछ भी हो रहे, ये पापी पेट का सवाल है, और वहां तो पेट ही नहीं तो लेन देन का सवाल ही नहीं। समझ रहे हो? तो भाई जिस खुदा ने सूद की बुनियाद पर, इंटरेस्ट की बुनियाद पर जंग का ऐलान मखलूक में किया होगे, और लोगों अगर तुम सूदी लेन देन में पड़े हो तो आ जाओ मेरे साथ और मेरे रसूल के साथ जंग करने के लिए तैयार हो जाओ, तो क्या कोई खुदा के साथ जंग करने वाला जो कितनी ताकत वाला, कौमे लूत की बस्ती 4 लाख की थी, कितनी थी, 4 लाख की, जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम के 600 पर 4 लाख की बस्ती को अल्लाह के हुक्म के बुनियाद पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उठा लिया और एक पर के कोने में रख दिया। अब 599 पर तो भी ऐसे पड़े, समझ रहे हो? अब वो एक कोने में ऊपर लेके उल्टा दिया, खत्म, तो पूरे पर में कितनी ताकत, 100 पर में कितनी ताकत, 600 पर में कितनी ताकत, अल्लाह में कितनी ताकत। हम लोग यहां थराड में अभी यहां बैठे हुए हैं, मान लो अभी यहां कोई खबर यूं किसी पर फोन आ जाए कि भाई यहां शेर आया, ईमानदारी से बताओ बहुत सुखा तो पेशाब पखाना भी खता कर जाएगा। समझ रहे हो? क्यों, तहकीक तो करते ही नहीं ना हम तो कहां तहकीक करते हैं। और ये मोबाइल ने जिंदगी में शुकू को शुभहात पैदा करने में हमको पीएचडी की डिग्री दिला दी है। फिरा हुआ दिमाग, ये पीएचडी है ना, फिरा हुआ दिमाग, बस जो भी, कोई तहकीक नहीं। जबकि कुरान तो यूं कहता है, वला तक्फु मा लैसा लक बिही इल्म इन समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अनहु मसूला। ऐसी बात के पीछे मत पड़ो जिसका तुमको इल्म ही नहीं। समझ रहे हो? अब यहां तो ऊपर से आया भाई, कुरियर सर्विस वाला जो होता है ना, कुरियर सर्विस का लड़का, वो तो डिलीवरी करने के पैसे लेता है। भाई पालनपुर से यहां टपाल लानी हो, यहां से पालनपुर या और इधर सांचोर या कहीं भी भेजना हो, तो कुरियर सर्विस वाला तो क्या, और डिलीवरी बॉय तो क्या लेता है, पैसे लेता है। अब यहां तो फी सबीलिल्लाह डिलीवरी बॉय, इधर की टपाल उधर, उधर की टपाल उधर, पोस्टों का काम ही है सुबह से लेकर शाम तक जो भी आया बगैर तहकीक के सप्लाई करते रहो। कुरान यूं कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुन बिनबईन फतबय्यनू। ए ईमान वालों, अगर कोई फासिक की कोई खबर आए तो तुम उसकी तहकीक करो। क्या करो? अब हम तो वो देख लिया, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी जहालत का तो हाल ये है, उर्दू अखबार का टुकड़ा अगर सड़क पे पड़ा हो तो कुरान क्या है समझ के उसको चूमने लगेंगे। समझ रहे हो? तो भाई शेर आ जाए, ईमानदारी से बताओ क्या होगा, भाई भागेंगे कि नहीं? अब शेर की ताकत, भाई एक आदमी, उसके पास मिस वर्ल्ड आई, कौन आई? अरे मिस वर्ल्ड समझते हो, दुनिया की सबसे खूबसूरत लेडी। अब वो उसके पास मिस वर्ल्ड आई, अब वो आकर कहती है कि देख सब मेरे पीछे भागते हैं, मैं तेरे पीछे आई हूं। वो बात ही कर रहा था, ऐसे में शेर आ गया। कौन आ गया? ईमानदारी से बताओ, वो मिस वर्ल्ड को देखेगा कि शेर को देखेगा? अरे बोलो ना। अच्छा, स्टाइल से देखेगा, टेक्निक से देखेगा, टेक्निक से,
अरे बोलो ना, वो मीस कहेगी ना मने तो जो, बोलो मीस ये मेरे कर डालेगा पीस, समझ रहे हो, पूरे इसके पेट की डिश में चला जाऊंगा, किस ऐसी लेगा मुझे भाई करीब जाए बताइए, कोई स्टाइल से देखेगा, स्टाइल से यूं यूं करके एकदम कनखियों से भी देखेगा, टेक्निक से देखेगा नहीं, बल्कि बस वो समझो कि कुनूते नाजिला और शेर के लिए पढ़ना शुरू कर देगा कि क्या होगा, कितनी जिंदगी बाकी है कुछ पता नहीं। हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उसी पर अजीब शेर कहा है, उसने कहा कि कम हियर, मैंने कहा कि नो प्लीज, उसने कहा कि कम हियर, मैंने कहा कि नो प्लीज, उसने कहा कि क्या वजह, मैंने कहा खौफे खुदा। जब शेर का डर आया, अब ये जो मर्द है, ये जो नौजवान है, वो ऐसा नहीं है कि नाबीना है, और ये भी नहीं है कि बिल्कुल उसके अंदर कुव्वत मर्दान की नहीं है, ऐसी भी कोई बात नहीं है, देखने पर भी कादिर और मर्द भी है, फिर भी शेर की ताकत का अंदाजा जब उसे हुआ तो अब वो उस लेडीज को वो किसी तरह टेक्निक से भी देखने के लिए तैयार नहीं है। हकीम साहब रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, जब अल्लाह की ताकत का जब हमें अंदाजा होगा और अल्लाह की ताकत का जब इस्तेहजार होगा तो क्या हम सिर्फ बदकारी करेंगे, क्या फिर हम बदनजरी करेंगे। उसने कहा कि कम हियर, मैंने कहा कि नो प्लीज, उसने कहा कि क्या वजह, मेरे पास आ जाओ चलो, क्या वजह क्यों नहीं मना कर रहे हो, मैंने कहा कि खौफ खुदा, अल्लाह का डर। तो सबसे बड़ी ताकत के मालिक कौन है, अल्लाह। अपने बच्चों को अल्लाह की ताकत का तारुफ कराओ, घरों में उसका मुजाकरा हो, रोजाना पाबंदी कराओ उस पर। आज हमारे घरों में अल्लाह माफ फरमाए, घरों की डिजाइन और घरों की सिचुएशन हमने ऐसी बनाई है कि घरों में खुदा का तस्करा कम होता है और गैरुल्लाह का जिक्र ज्यादा होता है, समझ रहे। अगर हम नमाजी भी है ना तो हमारी नमाजों का हल भी कैसा है मालूम है, और टेप रिकॉर्ड की तरह, बस सीडी प्लेयर होते हैं ना, सीडी प्लेयर, अब उसमें सीडी रख दी, कोई सुने के ना सुने, कोई देखे के ना देखे, स्विच जैसे ऑन की तो अब जो अंदर फिट होगा वो बजना शुरू हो जाएगा। हमारी नमाजों का भी हाल ऐसा है, कुछ सूरतें ऐसी फिक्स हो गई है जैसे नहव सर्फ में जैद अमर बकर फंसे हैं आज तक, समझ रहे हो, जरूरत पड़ती है जैन अब उठा लाते हैं, है? तो जैसे वो नहव सर्फ में वो फंसे हैं, अंजुमन में कुल्लो नफ्सिन जायकतुल मौत, माशाल्लाह ऐसी इसी घसी पिटाई और तकरीरें हो रही है, इधर का मजमून उधर, उधर का मजमून उधर, सप्लाई होता रहता, जैसे वो तकरीरें फंस गई है, ऐसे हमारे वहां भी आठ दस सूरतें ही फंसी है, समझ रहे। अब वो अल्लाह अकबर कहा नमाज में तो अब कौन, वो सूरत से अंदाजा आ जाएगा कि पहली रकात है कि दूसरी रकात है, तीसरी रकात है कि चौथी रकात है, क्योंकि वो सीढ़ी पिलियर पे चढ़ा दिया। हमने अपनी नमाजों को आज तक जानदार बनाने की कोशिश नहीं की। एक अल्लाह वाले दुआ करते थे, ए अल्लाह जब मेरी नमाज से मुझे इत्मीनान नहीं होता तो मेरी नमाज से तुझे क्या इत्मीनान होता होगा, समझ रहे हो। अपनी फिक्र करो, अपनी नमाजों को जानदार बनाओ, अपने घरों में दीनी मुजाकरे, बच्चों की तरबियत की फिक्र, बच्चों में खौफ खुदा पैदा करे, मखलूक का डर नहीं। कुरान ने साफ कह दिया, फला तक्षौहुम वक्षौनी, ओ लोगो तुम सिर्फ और सिर्फ मुझसे डरो, समझ रहे हो। अपने आप को बेहतर इंसान बनाओ, हमारी जिंदगी में झूठ ना हो, कोई कुछ भी करे हमारी जिंदगी में क्या ना हो, झूठ ना हो। देखिए हम अपने वालिदैन की औलाद बाद में पहले अल्लाह के बंदे, हम अपनी बीवी के शोहर बाद में पहले नबी के उम्मती, अब
ہماری زندگی کا معیار وہ ہونا چاہیے کہ ہم یہ دیکھیں اور ہمارا تصور یہ ہو کہ میری کوئی بھی غلط حرکت کرنے سے میں بدنام نہیں ہوں گا، پورا الزام اور انگلیاں اٹھے گی کس پر؟ ارے بھائی بولو کس پر اٹھے گی؟ کنواری لڑکی ہوتی ہے نا، کنواری لڑکی، تو اس کا حل کیا ہوتا ہے؟ اگر اس کے اندر شرافت ہے تو اس کی نظریں بھی ٹھیک ہوگی، چلنا بھی ٹھیک، لباس بھی ٹھیک۔ کیوں؟ کہ بھائی اس کو اپنا نکاح کے لیے اس کا خطبہ آئے، پیغام آئے یا پیغام دے اور آسانی سے اچھا نکاح ہو جائے، تو اس کے لیے وہ ہر طرح کی تہمت کی جگہوں سے بھی بچے گی، الزامات سے بھی بچے گی۔ ہم بھی، ہماری حیثیت اس دنیا میں معلم ہونے کی ہے، اب ہماری زندگی ایسی ہونی چاہیے کہ جیسے حضرات صحابہ کرام کی زندگیوں کو دیکھ کر اس زمانے کے منکرین خدا نے کہا تھا یہ جھوٹوں کے چہرے نہیں ہو سکتے، ان کی زندگیوں کو دیکھ کر انہوں نے اپنے آپ کو سرندر کر دیا تھا، اور گلشن محمدی اور پیدائش پیدا کرنے والے خالق اور مالک کے وفادار بن کر زندگی گزارنے کا اس دور کی انسانیت نے فیصلہ کیا تھا، ہماری زندگی بھی ایسی ہونی چاہیے۔ جھوٹ نہ ہو، فریب نہ ہو، دھوکہ نہ ہو، کون کیا کرتا ہے یہ نہیں دیکھنا، ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے؟ نبی علیہ السلام کی سیرت کو اٹھا کر دیکھیں۔ ابھی مولانا عبدالعلیم صاحب نے جو جن لوگوں نے جلسے کو کامیاب بنانے میں اپنے قیمتی مال کو لٹایا، نچھاور کیا، تو ان کے لیے مولانا نے کہا کہ بھائی جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے، بھائی یاد ہے، خالی جگہ پورو 10 مارکس، بھائی یاد ہے کیا کہا تھا؟ کہ بھائی جنہوں نے پہلے جو خرچ کیا تو ان کا مقام اور اجر و ثواب، جیسے بدرین صحابہ، اب بدرین کیوں؟ تمام اصحاب پر فضیلت ہے، سمجھ رہے ہو؟ میں بات کے کہاں سے کہاں چلی گئی، میں کس سے پہلے کیا کہہ رہا تھا، دیکھو یہ سب ہاتھ باندھے کھڑے ہیں صف میں، سب اپنے اپنے خیال میں ہیں، امام مسجد سے کوئی پوچھے نماز کس کو پڑھا رہا ہے، گھٹا سر پہ ادبار کی چھا رہی ہے، فلاکت سما اپنا دکھلا رہی ہے، چپو راست سے یہ صدا آ رہی ہے، کل کون تھے آج کیا ہو گئے تم، ابھی جاگتے تھے ابھی سو گئے تم، کیا بات کہاں سے چل رہی؟ ہماری حیثیت معلم کی، ہماری حیثیت کیا ہے؟ معلم کی ہے، ہماری زندگیوں کو دیکھ کر لوگ درس اسلام حاصل کریں۔ تو ایسی تربیت کا نظام ہمیں اپنے گھروں میں چلانا ہے۔ بھائی ہر شخص اپنی اولاد کی فکر کر لے تو کام آسانی سے آگے بڑھے گا کہ نہیں؟ ارے بولو، وہ بڑی آسانی سے آگے بڑھ جائے گا۔ ہر ایک اپنی اولاد کی فکر کرے اور پابندی سے دعا کرے اپنی اولاد کے لیے۔ دا بیسٹ آف سینچری ان ورلڈ، حضرت مولانا سید علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ، اب یہ عالم اسلام میں اور عالم عرب میں ایک مقبول ترین نام ہے۔ حرمین شریفین کے خطبہ اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ کی باتوں کے ریفرنس اور حوالے دیا کرتے ہیں، سمجھ رہے ہو؟ جن کی ہاتھوں سے لکھی ہوئی سینکڑوں کتابیں، ان کی زندگی میں مدارس اسلامیہ کے درس نظامی میں شامل کر دی گئی، اللہ کے یہاں ان کی مقبولیت کا عالم یہ کہ ان کا انتقال بھی کیسا ہو رہا ہے، 23 رمضان جمعہ کا دن، خادم سے کہا کہ بھائی اچھا جوڑا لاؤ، پھر کہا کہ لاؤ قرآن لاؤ، کہنے لگے اب جمعہ دیر سے ہوگی، قرآن لاؤ، میں سورہ کہف پڑھ لوں، سورہ کہف کے لیے قرآن ہاتھ میں لیا،
کھل گئی سورہ یاسین، یاسین پڑھنا شروع کیا، فبشرہ بمغفرۃ واجر کریم پر پہنچو، روح نکل گئی. جمعہ کا دن، روزے کی حالت اور قرآن کی تلاوت، اور قرآن کی تلاوت میں بھی آیت کریمہ کون سی، ان کو بشارت سنا دو مغفرت کی. جن کی نمازیں غائبانہ 27 لاکھ لوگوں نے حرم مکہ میں پڑھی اور 15 لاکھ لوگوں نے حرم مدینہ میں پڑھی، جن کی وفات کے 8 سال کے عرصے میں، وفات کے بعد دنیا کی 100 سے زیادہ زبانوں میں ان کی زندگی پر کتابیں لکھی گئی. اب اللہ کے یہاں جن کی مقبولیت کا یہ عالم، وہ خود اپنی مقبولیت کے راز میں لکھتے ہیں. بھائی ہم لوگوں نے بزرگوں کی افطاری دیکھی ہے، ان کا روزہ نہیں دیکھا، سمجھ رہے ہو؟ اور خالی افطاری دیکھتے رہتے ہیں تو اس میں ہم کو بھی بدہضمی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ اور ایسی کھٹی اور بیکار اور بدبودار ڈکارے آتی ہیں کہ اللہ کی پناہ، پورا وہ سوچ و فکر فاسد ہو جاتا ہے، سمجھ رہے ہو؟ حضرت لکھتے ہیں کہ میری تربیت میں، میرے بچپن کے زمانے میں میرے والدین نے اور خاص کر کے میری والدہ نے 4 باتوں کی طرف خصوصی توجہ دی. نمبر 1، میرے والدین نے پوری کوشش یہ کی کہ کوئی حرام لقمے کی بات تو دور، کوئی شک والا لقمہ بھی میرے پیٹ میں نہ جائے. اب ہمارا حال تو کیا ہے، وہ مال اچھا نظر آنے کے چکر میں اچھا بننا ہی بھول گئے. کچھ ہٹ کے لگے، کیسے لگے؟ ہٹ کے لگے تو کبھی کسی کو سود کا جھٹکا لگا دیا، کبھی جھوٹ کا جھٹکا لگا دیا، ہٹ کے لگنے میں. یہ یاد رہے، جیسا انکمنگ ہوگا نا ویسا آؤٹ گوئنگ، سمجھ رہے ہو؟ ہاں، کلو ملت طیبات وعملوا صالحا، دونوں کا جوڑ ہے. رزق حلال پیٹ میں جائے گا تو ہی عمل صالحہ کی توفیق ہوگی. اور اگر، اسی لیے حضرت عمر فرماتے ہیں ہم نے 90% حلال کو سود کے خوف سے چھوڑ دیا. 90، یہاں تو ہم کو سب معلوم ہے کہ بھائی یہ حرام ہے. بولے بہو مسائل بدا ایما نہیں پڑوانو، بہو مفتی اپنے نہیں بنوانو، جی آپ نے ٹھیک لاگے نے اوکے، فرشتے پکڑ کے ٹھوک کے خبر بھی نہیں پڑے گی، سمجھ رہے ہو؟ یہ کیا ہے؟ شفا لئیے سوال، بیمار آدمی کی شفا تو پوچھنے میں. بھائی یہاں تھراڈ میں کوئی بیمار ہوتا ہے، خون کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو بوتل چڑھاتے نا کہ نہیں خون کا؟ اب خون کی بوتل چڑھائی تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈائریکٹ چڑھائی دیتے کہ بھائی یہ بھی لال، یہ بھی لال، چلو جانے دو، جانے دو، چلو. ہوتا ہے ایسا؟ نہیں ہوتا. کیا کرتے؟ بولے اس کو گروپ کو چیک کرتے، وہ کون سے گروپ کا ہے. پھر چیک کرنے کے بعد جس کے بدن پہ لگانا اس کے ساتھ کیا کرتے؟ میچ بھی کرتے کہ بھائی یہ میچ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اب کہے کہ بھائی کیا چیک کرنے کا، نہیں کیا میچ کرنے کا، یہ بھی لال نے وہ بھی لال. بولے کسی کا لال بلال چلا جائے گا، کیا لال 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 کہہ رہا ہے، سمجھ رہے ہو؟ بولے نہیں، گروپ چیک کرو، میچ کرو. ایسے ہی جو مال ہم کماتے ہیں اس کو محمدی گروپ سے چیک کرنا پڑے گا اور شریعت محمدی سے اس کو میچ کرنا پڑے گا. آج کل جو اولاد نافرمان ہو رہی ہے اس کی وجوہات میں سے ایک بہت بڑی وجہ والدین کی سورس آف انکم اس کو پیور نہ رکھنا. وہ چال سے، گم سے، نہ پھاؤ سے، جو بھی آتا ہے وہ آنے دو، کچھ بھی نہیں. کیا اللہ بڑا غفور رحیم ہے، تو بھائی جبار کون ہے، قہار کون ہے، سمجھ رہے ہو؟ تو ہم، مولانا علی میاں ندوی فرماتے پوری کوشش میرے والدین نے یہ کی کہ میرے پیٹ میں حرام کی بات تو دور، شک والا لقمہ بھی نہ جائے. ہم بھی نیت کریں کہ ہم اپنے پیٹ میں اور اپنی اولاد کے پیٹ میں
شک والے لقمے سے بھی ہم اپنے آپ کو بچائیں گے اور اپنی اولاد کو بھی بچائیں گے. ارے زور سے بولو نا انشاءاللہ. اب جو آج تک جو ہوا اللہ سے معافی مانگ لے, لیٹ بائی گونس بی بائی گونس ٹیک کیئر ان فیوچر, جو ہو گیا وہ ہو گیا, اپنے مستقبل کو سنوار لو, اللہ سے معافی مانگ لو. اور اگر کسی کا حق ہے, ہم کو معلوم ہے کسی کا ناجائز طریقے سے مال ہم نے لیا ہے, اگرچہ اس پہ جائز کے بہت سے سفید اور چمکدار ہم نے کاغذ لپیٹے ہیں, اب ہم کو ہی معلوم ہے کہ وہ جائز تھا کہ ناجائز تھا, ایمانداری سے اس کو واپس کر دیں. سمجھ رہے ہو؟ نمبر دو, مولانا علی میاں ندوی فرماتے ہیں میری والدہ نے بچپن ہی کے زمانے سے میرے دل میں ظلم و زیادتی کی نفرت بٹھا دی تھی. واقعہ یہ ہوا کہ میں چھوٹا تھا, ہمارے یہاں کام کرنے والی عورت, اس کا ایک بچہ میرے ہم عمر تھا, وہ آیا تو میں نے اس کی پٹائی کی. تو میری والدہ نے اس بچے کو بلوایا اور اس بچے سے کہا کہ تو اس کی پٹائی کر. اسی دن سے میرے دل میں یہ بات آ گئی کہ اب میں کبھی بھی کسی پر زیادتی نہیں کروں گا. اب آج کل ہمارا حال کیا ہے, بچوں کی بات پر اتنا اعتماد کر لیتے ہیں کہ بڑوں میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں, تحقیق کا مادہ ہی ختم. میرے بیٹے نے کہہ دیا میرا بیٹا جبرائیل کا نواسا, تیرا بیٹا شیطان کا پوتا. میرے بیٹے نے کہا یعنی بس وما ینتی کو انیل ہوا, وہی کا درجہ ہو گیا. وہ تو تحقیق کرو. اگر ماں باپ اپنی اولاد کی بغیر تحقیق کے ہر بات کو تسلیم کر لیں گے تو یہ بچہ چھوٹا چھوٹا جھوٹ چھٹک چھٹک میں بول رہا ہے کہ ہول سیل میں بولے گا. پھر ہم کہیں گے کیا, میرا لڑکا میرے کنٹرول میں نہیں ہے. کوئی باپو ہے؟ اچھا, اب باپو بھی نہیں سدھارے گا نا, ڈاکو بھی نہیں سدھارے گا اس کو, کیونکہ تو نے اس کو بگاڑا. سمجھ رہے ہو؟ نمبر تین, میری والدہ کے یہاں نماز معاف نہیں تھی. میں کبھی دن بھر کا تھکا ہوا رات میں عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتا, میری والدہ مجھے اٹھاتی اور عشاء کی نماز پڑھاتی پھر سلاتی. اور نمبر چار, میری والدہ اپنی وفات تک میرا نام لے کر پابندی سے یہ دعا کرتی تھی, اے اللہ میرے بیٹے علی سے کوئی ایسا کام نہ ہو جو اس کی اور ملت کی ذلتی کا سبب بنے. اب ایک دن کی 1420 منٹ ہوتی ہے, کیا ہم نے اپنے بچوں کے لیے 5 منٹ نکال کے دعا مانگی؟ سمجھ رہے ہو؟ تو بھائی اپنے بچوں کے لیے ہم دعاؤں کا اہتمام بھی کریں جو ہم نے ان کو سوچا ہے. دیکھیے بچوں کو دینداری کے جس معیار پہ پہنچانا ہم نے سوچا ہے اس کو لیڈ ہمیں کرنا پڑے گا. اگر ہم نے یہ سوچا کہ میری اولاد 5 وقت کی نمازی بنے تو ہم خود تہجد گزار بنے. مولانا سجاد نعمانی نے ایک مرتبہ مجھ سے کام بیٹھے ہوئے تھے, مفتی سلمان الحمدللہ 5 سال کی عمر سے میری تہجد نہیں گئی. پھر انہوں نے واقعہ بتایا کہ مجھے تہجد کی عادت کیسے ہوئی. بولے میری عمر 5 سال کی تھی, رات میں نیند سے بیدار ہوا, میں نے دیکھا گھر کے ایک کونے میں میری والدہ رو رہی ہے, دوسرے کونے میں, مولانا سے لائیو سنی ہی بات کر رہا ہوں یہ, میں مولانا سجاد صاحب کے ساتھ حضرت مولانا قمر الزمان صاحب کے مشورے سے رہتا تھا. کہ 5 سال کی عمر سے تہجد نہیں گئی. اب عادت اس طرح پڑی کہ گھر کے ایک کونے میں میری والدہ سوئی اور اٹھا تو دیکھا کہ وہ ایک مسلے پہ, دوسرے کونے میں میرے والد صاحب. میں اٹھ کے گیا, والدہ کے پیر دبانے لگا, سر دبانے لگا. اب وہ تو دعا میں مشغول تھی, دعا سے فارغ ہوئی. میری والدہ نے کہا کہ بیٹا مجھے کوئی درد نہیں ہے. تو میں نے کہا پھر آپ اتنا روتی کیوں ہو؟ بولے بیٹا یہ وہ وقت ہے کہ اس وقت میں پیدا کرنے والے خالق اور مالک کو یاد کر کے رونا چاہیے. میں نے کہا امی یہ کام میں نہیں کر سکتا. بولے بیٹا یہ کام تو ہر ایک کو کرنا چاہیے. تو میں نے کہا کہ امی آپ مجھے کل سے اٹھا دینا. چنانچہ میری والدہ روزانہ مجھے تہجد میں اٹھا دیتی تھی. جس دن مجھے تہجد میں نہیں اٹھاتی اس دن میں روزہ رکھ لیتا تھا.
मेरी वालिदा इसलिए उठा देती कि दो चार रकात पढ़ लेगा इसका दिन तो सुधर जाएगा। तब से मुझे तहज्जुद की आदत हुई है। अब हमारे बच्चों ने हमें मुसल्ले पे रोते हुए नहीं देखा है, हमारे बच्चों ने रूठे हुए खुदा को मनवाते हुए हमें नहीं देखा है। कुरान की तिलावत वालेहाना और आशिकाना तौर पे करते हुए हमारे बच्चों ने हमें नहीं देखा है, तो वो सिफात उनमें कहां से मुंतकिल हो? समझ रहे हो? जरूरत है हम खुद भी अपने आप को बेहतर बनाएं। तो इस तरह के जो मदारिस जहां कहीं भी चलते हैं उसकी हमें कदर करनी चाहिए। अपने बच्चों को भी हम दें, सिर्फ माल को लुटाना नहीं है बल्कि बच्चों को भी हम दीनी उलूम के लिए फारिग करें और दुनियावी उलूम जो है वो भी हासिल करने की शरीयत इजाजत देती है हुदूद शरीयत के अंदर रहकर। लिहाजा हम यहां जो चल ये मदरसा उलूमुल कुरान हम इसकी भी कदर करें और इस जैसे जितने भी मदारिस मकातिब चलते हैं उसकी भी कदर करें। हजरत मौलाना अली भाई कावी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मौके पर यह बात फरमाई थी कि देखो एक वक्त वो आएगा कि पैसों की कमी नहीं होगी, मदरसों में बच्चे नहीं होंगे। भाई नियत करते हो थराड वालों? कौन नियत करता है? अरे करो ना, उसमें क्या है? हां समझाए हम, देखिए बच्चे हमारे काबिल बनेंगे। आजकल मैं आपको बतलाऊं, बच्चा बहुत हाईली एजुकेटेड होता है ना तो मां बाप उससे डरते हैं। मां बाप तो भाई ये तो ऑफिसर है, कौन है? ये तो ऑफिसर है, तो मां बाप उसका रिस्पेक्ट करते हैं। और बच्चा दीनी तालीम वाला होता है तो बच्चा मां बाप का रिस्पेक्ट करता है। आप देख लो ये डिजाइन मैंने आपके सामने रख दी। और भाई जितना हो सके इतना रुजू इल्लाह होना चाहिए। अभी तड़केसर में मुर्शिदी व मौलाई हजरत मौलाना मोहम्मद कमरुज्जमान साहब इलाहाबादी दामत बरका तुम तशरीफ लाए थे, हजरत ने उस वक्त ये बात इरशाद फरमाई थी कि सुबह शाम तीन कुल का एहतमाम करें ये हालात की दुरुस्तगी के लिए। कुल हुवल्लाहु अहद, कुल आउज बिरब्बिल फलक, कुल आउज बिरब्बिन नास। बोले ये तीन कुल सुबह में भी तीन मरतबा पढ़ ले, शाम में भी तीन मरतबा पढ़ ले। फिर हजरत ने एक अजीब आशिकाना अंदाज में उसकी जो तफसीर की, अल्लाह ताला हजरत के इल्म में उम्र में सेहत में अल्लाह बरकत दे। हजरत ने अजीब बताया, बोले देखो जितनी भी मुसीबतें आती है परेशानियां आती है या तो लोगों की तरफ से होती है या हकीमों की तरफ से होती है, या तो लोगों की तरफ से होती है या हकीमों की तरफ से होती है। कुल आउज़ु बिरब्बिन नास, बोले लोगों की परेशानियां हैं तो लोगों की परेशानियों से बचने के लिए भी अल्लाह के सरेंडर हो जाओ। मलिकिन नास, बादशाहों की तरफ से हालात है तो भाई अल्लाह रब्बुल इज्जत सबसे बड़ा बादशाह है, उसके सरेंडर हो जाओ। समझ रहे हो? अल्लाह रब्बुल इज्जत हम तमाम को उसका वालेहाना ताल्लुक अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत इन चार बच्चों को भी कबूल फरमाए। भाई ये चार बच्चे अब हाफिज होकर खुदा हाफिज मत हो जाना, समझ रहे हो? हाफिज होकर हाँ उसको पढ़ने का भी एहतमाम करे। हिफ्ज के बाद एक साल तक दौर न करे तो आधा हाफिज और दो साल तक न करे तो खुदा हाफिज, समझ रहे हो? उसको पढ़ने का एहतमाम करे। और इनके वालियों से मैं ये दरखास्त करूंगा कि मैं उनको और आगे की तालीम, ये तो सिर्फ इन्होंने अभी कुरान के हुरूफ याद किए हैं, अब जब कुरान के हुरूफ याद करने पर इतनी फजीलत तो कुरान के मानी और मतालिब में जब ये गोता खाएंगे तो अल्लाह उनको कहां पहुंचाएगा हम तसव्वुर नहीं कर सकते। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन चार हुफाज किराम को भी कबूल फरमाए, इस मदरसे को भी कबूल फरमाए और हर किस्म की तरक्कियात से अल्लाह ताला माला माल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। कहने का बाकी है भाई? नहीं तो कुछ नहीं, दुआ कर ले जी। بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد في اول دعائنا اللهم صل على محمد في اوسط دعائنا اللهم صل على محمد في اخر دعائنا
اے اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے نعمت ایمان پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے امت محمدیہ میں ہونے پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں بھلے ماں باپ کے ملنے پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں دین کی کچھ سمجھ کے ملنے پر، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تکمیل حفظ قرآن کی مجلس میں بیٹھنے کی توفیق کے ملنے پر۔ پیارے اللہ کرم کو اور بڑھا دیجئے اور ہمیں اپنا بنا لیجئے، ہمیں اپنا بنا لیجئے۔ اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما، ہمیں معاف فرما، ہمارے والدین کو معاف فرما، ہمارے بیوی بچوں کو معاف فرما، ہماری اوپر نیچے کی پیڑھیوں کو معاف فرما، ہمارے زندوں کو معاف فرما، ہمارے مرحومین کو معاف فرما۔ پیارے اللہ سفید کپڑوں میں بہت کالے کام کیے ہیں، سفید کپڑوں میں بہت کالے کام کیے ہیں، اے اللہ اگر گناہوں کی بدبو ہوتی کوئی ہمارے قریب پھرکنے کو تیار نہ ہوتا۔ اے اللہ تو نے دنیا میں ستاری کا معاملہ کیا ہے، پیارے اللہ آخرت میں بھی ستاری کا معاملہ کر لینا اور آخرت میں غفاری کا بھی معاملہ کر لینا، اور اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما، صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما، بقیہ زندگی تیری مرضیات کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تیرا تعلق عطا فرما، تیری نسبت عطا فرما، دوا میں ذکر و دوا میں طاعت کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ تو ہمیں فتنہ نہ بنا، اے اللہ تو ہمیں فتنہ نہ بنا، اور اے اللہ تو ہمیں فتنے کا سبب نہ بنا، اور اے اللہ تو ہر ظاہری باطنی فتنوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ عزت کے بعد ذلت سے حفاظت فرما، ہدایت کے بعد گمراہی سے حفاظت فرما، علم کے بعد جہل سے حفاظت فرما، ایمان کے بعد کفر سے حفاظت فرما، خوشحالی کے بعد بدحالی سے حفاظت فرما۔ اے اللہ تیری مرضی سے، تیری مرضیات سے ہمیں مزین فرما، تیری نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ تیری مرضی کے مطابق سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پیارے اللہ دلہا دلہن کی کیفیت تو ہمیں عطا فرما۔ اے اللہ دلہا نکاح ہوتا ہے، نکاح کے بعد دوستوں کے ساتھ رہتا ہے، ہنسی مذاق کرتا ہے، لیکن اس کا دل اپنی منکوہا کے لیے رکا رہتا ہے، وہ اس کے ساتھ تنہائی کے انتظار میں رہتا ہے۔ پیارے اللہ وہی کیفیت ہمارے دل کو عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کے ساتھ رہے لیکن ہمارا دل اے رب تیرے ساتھ رہے، اے اللہ وہ کیفیت تو ہمیں عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے دل کو تو ایسا بنا دے، ہم تجھے دعوت دے، ہم تجھے دعوت دے، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو تو آ جا خلوت ہو گئی۔ اے اللہ تو ہمارے دل کو تیرے رہنے کے قابل بنا دے، خسائل ہماری زندگیوں میں پیدا فرما، رزائل ہماری زندگیوں سے ختم فرما، پورے عالم کو امن و امان کا گہوارہ بنا، پوری دنیا میں سے بے چینی ختم فرما، نفرتوں کے ماحول کو ختم فرما، محبتوں کی فضاؤں کو ہموار فرما۔ اے اللہ ہمارے اس ملک میں قوموں میں محبتیں پیدا فرما، نفرتوں کو ختم فرما۔ اے اللہ ہم تمام کی جائز تمنا اور مقاصد کو پورا فرما، پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما، بے اولاد کو نیک و صالح اولاد عطا فرما، صاحب اولاد کی اولاد کو وفادار و دیندار بنا۔ اے اللہ اولاد کے دکھوں سے حفاظت فرما اور اولاد کے دکھی ہونے سے حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ ہم میں سے جس کے والدین ایک یا دونوں رخصت ہو گئے، اے اللہ تو انہیں اپنی قبر میں کروٹ کروٹ چین سکون نصیب فرما۔ اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اے اللہ ہمیں گھر میں رہنے کا طریقہ سکھا دے، اے اللہ ہمیں بولنے کا طریقہ سکھا دے، اے اللہ ہمیں کیا سننا وہ سکھا دے، اے اللہ دین اسلام کی تعلیمات کو عملی طور پر اپنی زندگی میں اتارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے اللہ یہ مدرسہ خادم القرآن کو قبول فرما، یہاں پڑھنے والوں کو قبول فرما، پڑھانے والوں کو قبول فرما، انتظامیہ اور معاونین کو قبول فرما۔ پیارے اللہ یہ مدرسہ مرد قلندر حضرت مولانا محمد قمر الزمان صاحب الہ آبادی دامت برکاتہم کی توجہات، ان کی دعائیں اور مشورے سے پروان چڑھ رہا ہے۔ اے کریمہ کا، اے کریمہ کا، اسے اور ترقیات سے مالا مال فرما، اور اے اللہ
میرے شیخ مکرم کی، اے اللہ عمر میں عافیت کے ساتھ برکت عطا فرما، اے اللہ چاروں سلسلوں کے، اے اللہ جتنے اولیاء کاملین حیات ہیں، اے اللہ ان کی عمروں میں عافیت کے ساتھ برکت عطا فرما، اے اللہ انہیں عافیت عطا فرما، صحت عطا فرما، اے اللہ امت کو رلانے والے دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں اور امت کے لیے رونے والے گھٹتے جا رہے ہیں، پیارے اللہ ان صالحین کی عمروں میں برکت عطا فرما، اے اللہ تیرے نیک بندے کہاں ہیں تجھے معلوم ہے، اور کون تیرا نیک بندہ ہے تجھے معلوم ہے، ہمیں معلوم ہو کہ نہ معلوم، اے اللہ تو تو جانتا ہی ہے کہ تیرے والا کون ہے، اے اللہ صالحین کی عمروں میں برکت عطا فرما، انہیں صحت عطا فرما، عافیت عطا فرما، اے اللہ اس مدرسے کی جتنی ضروریات ہے غیب سے پورا کرنے کا انتظام فرما، اے اللہ اسی طرح کے، اے اللہ یہ تھراڈ اور اس کے اطراف میں اور پورے عالم میں جتنے مکاتب مدارس چل رہے ہیں، اے اللہ تمام کو قبول فرما، ہر قسم کی ترقیات سے مالا مال فرما، اے اللہ نظر بد سے حفاظت فرما، حاسدین کے حسد سے، ماکرین کے مکر سے، شریروں کی شرارت سے، بدماشوں کی بدماشی سے، نفس شیطان جنات جادو کے ناپاک اثرات سے، مل کر مارنے والوں کی مکاریوں سے، دوستی کی شکل میں دشمنی کا رول ادا کرنے والوں کی سازشوں سے، اپنائیت کے نقشے میں غیریت کا رول ادا کرنے والوں کی چالبازیوں سے، اے اللہ ہمارے تمام دینی کاموں کی اور کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، حفاظت فرما، اے اللہ یہاں جو جلسہ منعقد ہوا، اور اے اللہ مدرسہ جو جس کی بنیاد رکھی گئی، کیسے بھول سکتے ہیں ابراہیم بھائی پٹیل مرحوم کو، اے اللہ تو انہیں اپنی قبر میں کروٹ کروٹ چین سکون نصیب فرما، اے اللہ ان کی نسلوں میں، اے اللہ ان کی نسلوں میں، ان کی اولاد میں، اے اللہ وہ نیکیاں منتقل فرما، اے کریم آقا، اے کریم آقا، اے کریم آقا، اے کریم آقا، ہر جگہ ایسے تیرے نیک بندے تھے اور ہے، اے اللہ ان کی عمروں میں عافیت کے ساتھ برکت عطا فرما، اور اے اللہ یہ پٹیل فیملی کو بھی قبول فرما، ان کے کاروبار میں خوب برکت عطا فرما، اے کریم کرم کا معاملہ فرماتے ہوئے ہمیں بھی اپنے جان مال کو تیری مرضی کے مطابق خرچ اور استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، آپ علیہ السلام نے جتنی خیر کی لائن سے دعا مانگی اس کا ہم سوال کرتے ہیں، ہمیں عطا فرما، اور جتنی شرور و فتن سے پناہ چاہیے اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما، اے اللہ یہ چار بچوں نے جو تکمیل حفظ کیا، اے اللہ تو ان کو بھی قبول فرما، اے اللہ تو انہیں بھی عاشق قرآن بنا، اور ہم تمام کو عاشق قرآن بنا، عامل قرآن بنا، عالم قرآن بنا، داعی قرآن بنا، اے اللہ ہم تمام کو، اے اللہ تیرے نبی دعا مانگتے تھے اللہم اجعل القرآن ربیع قلبی، اے اللہ قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، اے اللہ قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، اے اللہ قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، اے اللہ یہ اسٹیج پر، اے اللہ بہت سے تیرے نیک بندے تشریف فرما ہیں، اے اللہ ان کی آمد کو بھی قبول فرما، اے اللہ ان کی عمروں میں بھی برکت عطا فرما، انہیں بھی صحت عطا فرما، عافیت عطا فرما، آپ علیہ السلام کی سنتوں کے مطابق جینا مرنا تو ہمیں نصیب فرما، اس تھراڈ کو قبول فرما، یہاں دین کے دائی، دین کے شیدائی، علماء ربانیین، قرائے قرآن، حفاظ کرام، حجاج کرام اور دائی اللہ، اے اللہ تو پیدا فرما، اے اللہ اس کے اطراف کو بھی قبول فرما، اے اللہ جب سے آپ نے دنیا بنائی ہے تب سے لے کر آج تک تمام انبیاء، ان کے متبعین، صالحین صالحات اور تیرے تمام بندے بندیوں نے پورے عالم میں جتنی دعائیں مانگی، مانگ رہے ہیں، قیامت تک مانگنے والے ہیں، اے اللہ ان تمام کی تمام دعاؤں میں ہمارا حصہ شامل فرما، اے اللہ ہم نے اپنی زندگی میں جتنی دعائیں مانگی، مانگ رہے ہیں اور اپنی موت تک جتنی دعائیں مانگنے والے ہیں، ان تمام دعاؤں کو اور آج کی ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور جناب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں، اور ان لصاحب القرآن دعوت مستجابت عند ختمی، ختم قرآن کے وقت دعا قبول ہوتی ہے، اس کی برکت سے ہماری مانگی ہوئی تمام دعائیں اور آج کی اس دعا کو اور اپنی موت تک جتنی دعائیں مانگے ان تمام دعاؤں کو قبول فرما، قبول فرما، قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔